लम्हे शाह के साथ हैं। आरिफ का मामला ये है कि वो हर लम्हे अल्लाह के साथ है, वो इरफान की उस मंजिल पर है, वो इबादत के नतीजे में ऐसी मंजिल हासिल कर चुका है कि अल्लाह से करीब हो गए हैं। सैर आरिफ हर दमे था तख्तशा, सैर जाहिद हर महे यकरूदरा। और ज़ुहद का मामला ये है कि एक महीने में एक दिन का सफर तय कर पाता है जाहिद अपने तमाम तर ज़ुहद के बावजूद, इखलास के बावजूद, तहारत के बावजूद, मगर उसका सफर आरिफ के मुकाबले में हल्का है। अल्लाह ताला की बारगाह में ये दुआ होनी चाहिए, अल्लाह हमें आरिफों और आजादों के ज़ुमरे में शामिल फरमा। आरिफों और आजादों, इन तमाम गुलामियों से निकलकर सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत को दिल में पैदा करने का नाम इरफान ज़ात है। और ये नशिस्त इरफान ज़ात ही के हवाले सजाई जा रही है। हम आस पास के सारे छोटे बड़े गुट तोड़कर उन शख्सियात को पहचान ले जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, कोई भी सी आयत है, हर शख्स नमाज में पढ़ता है, नमाज में जो है इसको वाजिब करार दे दिया गया है कि नमाज के बगैर मुकम्मल नहीं होती है। उसकी ये आयत है कि सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, ऐ अल्लाह अपने इनाम याफ्ता लोगों में शामिल फरमा। इनाम याफ्ता कौन कौन है? यहाँ की नशिस्त में उन तमाम इनाम याफ्ता लोगों ही का तज़किरा किया जाता है। मरहला 10 मुहर्रम को करबला में इंसानों की आज़ादी का तय होता है। इंसानियत हमेशा के लिए पैगाम वो पा गई कि सब कुछ हो सकता है मगर हक़ के हवाले से मसालिहत नहीं हो सकती। एक बात फिर और भी है, जब ये लुटा पिटा काफिला बैते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानवादा रिसालत का शाम की तरफ जाता नजर आता है, जिसमें ख़वातीन हैं और एक बीमार है, हज़रत इमाम ज़यादी रहमतुल्लाह अलैह शामिल हैं और इस पर जा रहा है। एक बात मज़ीद और साफ हो जाए कि शैतान को देखना मुमकिन नहीं है, मगर शैतान की जो ज़ुर्रियत है आलम बशरियत में वो यहूदियत है। और यहूदियों का मामला ये हुआ कि हज़रत अली का वजू की ज़ात मुबारका ही वो ज़ात शरीफ है जिसकी बुनियाद पर खैबर के यहूदियों को मदीना मुनव्वरा से निकलना पड़ा। और यहूदी रसूलों को और उनकी औलाद को ऐसे ही पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। और यहूदियों का मामला ये है कि यक़्तलून नबिय्यीन बिग़ैरि हक़, ये वो कौम है ज़मीन पर जिन्होंने अल्लाह के फरस्तादा अल्लाह के रसूलों को नाहक कत्ल किया। जब यहूदियों को मदीना मुनव्वरा से निकलना पड़ा और वो शाम जाकर बस गए, ये काफिला मदीना मुनव्वरा से ये निकल कर और करबला के मरहले तय करके शाम की तरफ जाने लगा, तो यहूदियों की जो आबादियाँ थी तो उन्होंने दरबारियों को पैसे देकर इस खानवादा रिसालत के ख़वातीन और एक बच्चे के काफिले पर अपने छतों पर खड़े होकर बाकायदा संगवारी की कि वो खानवादा रिसालत की शख्सियात को पहचानते हैं, वो जानते हैं कि हमारी फिक्र को अगर कोई मोड़ सकता है तो वो ये खानवादा है। इस खानवादे को अल्लाह ने इस अंदाज में नवाजा है कि इसका बच्चा बच्चा अल्लाह के इरफान का शर्फ रखता है। ये पथराव किया गया इस खानवादे पर। इमाम अलैहिस्सलाम का असर मुबारक एक नेज़े पर था, जो कोई बद नज़र डालने की कोशिश करता तो इमाम अलैहिस्सलाम के ज़बान अतहर होठ हिलने शुरू हो जाते और वहाँ से कुरान जारी हो जाता कि आपका सर नेज़े पर भी कुरान पढ़ता नजर आता। जब यजीद के दरबार में ये काफिला पहुँचा और इमाम अलैहिस्सलाम का सर जो है एक थाल के अंदर रख कर यजीद को पेश किया गया, तो एक राहिब आया। यजीद का मामला ये था कि वो फौजी अंदाज के कपड़े पहनता था, हर वक्त उसके हाथ में छड़ी होती थी, वो छड़ी के आगे छोटा सा लोहे का टुकड़ा भी लगा होता था जैसे फौजी जर्नैल अपने हाथ में रखते हैं। यजीद अपने तख्त पर बैठा हुआ था, इमाम का सर मुबारक वहां सामने रखा था और वो छड़ी से इमाम के दंदान मुबारक को हल्के हल्के टच कर रहा था, छेड़ रहा था। एक राहिब जो है ईसाई राहिब दरबार का शाम का आया और आकर उसने पूछा कि अमीरुल मोमिनीन ये किसका सर है? तो उसने यजीद ने कहा कि ये हुसैन का सर है। कौन हुसैन? अली का बेटा? हाँ अली का बेटा। मोहम्मद अरबी का नवासा? हाँ मोहम्मद अरबी का नवासा। आपने इसको कत्ल कर दिया, शहीद कर दिया? हाँ इसने जो है बगावत की थी सल्तनत के खिलाफ, इसने हमें इसीलिए हमने इसको शहीद कर दिया। तो इसने आपके हाथ पर बैत नहीं की? तो इसने आपने मेरे हाथ पर बैत नहीं की। इस बात पर मैं इस्लाम को कबूल करता हूँ, मैं मुसलमान होता हूँ। इस खानवादा रिसालत की शख्सियत ने अपना
سر تو تمہارے دربار میں بھیج دیا، اپنا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں نہیں دیا کہ میں کسی بنیاد پر اسلام کو قبول کرتا ہوں۔ سردور دست یزید حقا کے بنا الہ الہ حق حسین، جب اس راہب نے اسلام قبول کرنے کا اعلان کیا تو یزید نے اپنے درباری جلاد کو بلا کر یہ کہا کہ اب تک ذمہ تھا، ٹیکس دے کر ہمارے معاشرے میں رہتا تھا، اب اس نے اسلام قبول کر لیا ہے، ہماری رعایا میں آ گیا ہے اور اس پر ہمارا تصرف ہو گیا ہے، تم اس کی گردن مار دو۔ اس راہب نے برضا اور رغبت اپنی گردن اسی لیے دے دی کہ اس نے امام کو حق پر جانا۔ نے کہا کہ مجھے کوئی افسوس نہیں ہے، اگر تم میرا سر لیتے ہو لے لو، مگر میں حق کو پہچان چکا ہوں۔ جب دربار میں شور سا اٹھا، قافلے کی آمد کے بعد سب کو اندازہ ہو گیا تو کسی درباری نے اعلان کیا کہ نماز کا وقت ہوتا ہے، نماز کا وقت، اذان دو۔ جب اذان دینی شروع کی گئی تو خاموشی ہو گئی۔ جب اشہد ان محمد رسول اللہ پر مؤذن پہنچا تو حضرت زین العابدین جو بیمار تھے کھڑے ہو گئے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ نام جو تم اذان میں لے رہے ہو یہ تمہارے نانا تھے یا ہمارے نانا تھے؟ یہ تمہارے نانا تھے یا ہمارے نانا تھے؟ جب حق کسی چیز کو نمایاں کرتا ہے تو یہ ظاہری وجود کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر یہ مٹی میں مل بھی جاتی ہے تو اس سے نور جو پیدا ہوتا ہے وہ آسمانوں تک جاتا ہے اور چار دانگ عالم کو روشن کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے اور تا قیام قیامت تک کے لیے مثال بن جاتا ہے۔ آج کہاں ہے وہ سارے کردار جن کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے؟ اور حسین و حسن کا معاملہ یہ ہے کہ ہر مومن کے دل میں ان کی محبت جلوہ گر ہوتی ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ اس کو چھپا کے نہ رکھا جائے۔ جب حسین نے مصالحت نہیں کی تو ہم کس بات کی مصالحت کرتے ہیں؟ ہم میں سے ہمارے نوجوان اور ہمارے بوڑھے جو عمر کی اگلی منزلوں پر ہیں یہ ارادہ کر لیں کہ خواجہ رسالت سے محبت کا اسی طرح سے ادا کریں گے۔ جو اب اولاد نبینا اللہ ہمیں دے گی تو ہم لازماً ان شخصیات کے نام پر رکھیں گے جو اگلی منزلوں پر جن سے ہمارا واسطہ پڑنے والا ہے۔ واسطہ پڑھنے والا ہے، ارادہ کریں، ہم ارادہ کریں گے۔ کسی مکتب فکر سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، یہ رنگ اللہ کے رکھے ہوئے ہیں، ہمیں جواب دہی اپنی فکر کی کرنی ہے اور اس فکر کی کرنی ہے، اس فکر کو اختیار کر کے کرنی ہے جو حضرت امام حسین علیہ السلام کی فکر ہے۔ امام علی مقام نے اپنے ساتھ اپنے 72 رفقا گھر کے اہل بیت اطہار کو راہ خدا میں صرف اس لیے قربان کر دیا تاکہ قیامت تک کے لیے تا قیامت تک کے لیے اللہ کی مخلوق کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر پراگندہ اور نجس فکر سے نکال کر اعلیٰ و ارفع فکر عطا کی جائے۔ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ کی ذات مبارک، آپ کے خانوادے کی ذات مبارک کی محبت جن جن دلوں میں اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے وہ اس بات کا بین ثبوت ہوتا ہے کہ دارِ بشریت کا دور جو ہے ہم نے اپنے حق کو پہچاننے کے حوالے سے، اللہ کو پہچاننے کے حوالے سے، اللہ کے حبیب کو پہچاننے کے حوالے سے، آپ کے خانوادے کو پہچاننے کے حوالے سے اپنا حق ہم نے ادا کیا۔ غریب سادہ اور رنگی ہے داستان حرم، غریب سادہ اور رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ میری گفتگو کا یہ پورا زاویہ اسماعیل علیہ السلام کی ذات مبارکہ سے لے کر امام علیہ السلام کی شخصیت تک رہا اور یہ پورا ایک فکری زاویہ ہے، پورا ایک بشری روپ میں اختیار کرنے والا زاویہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے شیخ کو صحت و سلامتی کے ساتھ درازی عمر دے، کیونکہ انہوں نے ہمارے اور آپ کی نجات اخروی کے لیے یہ شعبہ اس خانقاہ میں اسی لیے جاری کیا کہ ہم یہاں آ کر اللہ کے دوستوں سے اپنے تعلق کو شعوری طور پر استوار کریں اور ہمارے آنکھوں میں جو نمی پیدا ہو رہی ہے یقین جانیے یہی نمی ہمارے حیات اخروی کے ضامن قرار پائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کا حامی ناصر ہو۔ انشاءاللہ عزیز اگلی نشست اس مہینے کی ایک اور اہم شخصیت حضرت بابا مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی ذات مبارکہ پر گفتگو ہوگی۔ اگلی جمعرات کو بابا صاحب پر کو موضوع بنایا گیا ہے۔ انشاءاللہ اسی انداز میں بابا صاحب کی شخصیت کو نمایاں کرنے کی حت المقدور کوشش کی جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ۔
ہمارے ایک انتہائی محترم میں اب تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ اپنے انفرادی دعاؤں کے اوقات میں بھی اور اجتماعی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق محمد سید القونین والثقلین محمد سید القونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. شری جناب مقدس میں اے رسول کریم قبول ہم سب کا درود و سلام ہو جائے. تمام کا مجلس ایک مرتبہ علم شریف اور 3 مرتبہ کل شریف پڑھ کر امام علی مقام کی روح پاک کو نظر کریں گے. الحمدللہ رب العالمین جمعہ کی بابرکت ساعتوں میں یا اللہ، 10 محرم کی ساعتوں میں یا اللہ، اتنے عاجز بندے دنیاوی معاملات سے ہٹ کر تیرے اور تیرے محبوبین کی یاد منانے کے لیے یہاں جمع ہیں. یا اللہ ان تمام کی حاضری کو شرط قبولیت کرنا. قدر یہ قرآن پاک میں سے پڑھا گیا جو بعض و بیان کا سلسلہ یہاں سجایا گیا. یا اللہ اس میں غلطی اور کوتاہی ہو گئی ہو اپنے فضل سے معاف فرما. یا اللہ بابرکت کی ذات مبارکہ کے مقام مرتبے میں یا اللہ اگر کوئی کمی آ گئی ہو تو ہمارے حال پر رحم کرتے رہے. یا جس قدر بھی پڑھا گیا اس کا ثواب آقا نامدار احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پاک کو نظر کرتے ہیں. یا اللہ قبول فرما. یا اللہ بالخصوص بالتخصیص امام علی مقام اور شہداء کربلا کی ارواح مقدسہ کو نظر کرتے ہیں. یا اللہ تمام کے ماصحاب کی ارواح مقدسہ، تمام اہل بیت اطہار، تمام صحابہ کرام، تابعین تابعین اولیاء اللہ، بزرگان دین، کل مومن مومنہ